सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी मुन्ने भी उम्मीद है तैयार होकर आए होंगे और हम इनसे इंशाअल्लाह बारी बारी एक एक सवाल करेंगे। पहले स्कोर बोर्ड एक बार फिर देख लेते हैं। स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। अब तक दो दो मुकाबले हो गए, आज तीसरा है और मदनी मुन्नों ने सारे ही नंबर हासिल कर लिए हैं। मगर आज देखते हैं कि इन्होंने आज की तैयारी कैसे की है। ज़रा बताइए जनाब, स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 12 मदनी मुन्ने एक साथ मुकाबले में शामिल हैं और सबके 4-4 नंबर हैं। अब बारी है अगले आज के तीसरे मुकाबले की। माइक लेंगे मदनी मुन्ने और इंशाल्लाह पहले अपना नाम बताएंगे ताकि हमारे स्कोर बोर्ड वालों को भी आसानी रहे और उसके बाद आपसे सवाल। आज दाईं तरफ से शुरू करेंगे जी। मोहम्मद काशिफ अत्तारी। मोहम्मद काशिफ अत्तारी, बहुत खूबसूरत सवाल है। आपसे बताइए रमज़ानुल मुबारक में घर वालों पर खर्च करने की क्या फजीलत है। रमज़ानुल मुबारक में घर वालों पर खर्चा करो क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ा वजल मेरा ख्याल आप हदीस सुना रहे हैं ना, ठीक है, नबी पाक का फरमान सुना रहे हैं। चलें आगे पूरा करें। क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ा वजल क्योंकि रमज़ान में खर्चा करना अल्लाह अज़्ज़ा वजल की राह में सही कह रहे हैं आप, सही पढ़ रहे हैं, अल्लाह की राह में खर्च करने के बराबर है। माशाअल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त मानते हैं। क्या शानदार मेरे आका अलैहिस्सलाम का फरमान है। यानी माह रमज़ान तो क्या आया है, यूँ समझिए रहमतों की चारों तरफ से बरसात हो रही है। अब रोज़ा रखे तो फजीलत तो बरकतें, माह रमज़ान में रोज़ादार आराम करे तो भी उसको नेकियां मिल रही होती हैं। उसके मुंह से बू आए वो अल्लाह के नज़दीक मुश्क से बेहतर है। इफ्तार के वक्त की दुआएं कबूल, सहरी के वक्त की दुआएं कबूल, नफल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना। अब अपनी फैमिली पर तो वैसे ही हम खर्च करते हैं, मगर रमज़ान में खर्च करना अपने घर वालों पर अल्लाह की राह में खर्च करने के बराबर है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। माह रमज़ान की अच्छी नीयतें शामिल कर लिया करें जब अपने घर वालों पर भी खर्च करें। हाँ, एक बात ज़रूर याद रखनी होगी, बहुत सारी हदीसों में घर वालों पर खर्च करना सदका करार दिया गया, बल्कि एक हदीस पाक में कुछ इस तरह भी फरमाया गया कि मीज़ान अमल पर जो आमाल सबसे पहले तोले जाएंगे उनमें से एक अमल यह है कि जो घर वालों पर जो खर्च किया होगा। तो माशाअल्लाह अपनी फैमिली पर खर्च करने को भी अच्छी अच्छी नीयतों के साथ बेशुमार फ़ज़ाइल हैं। लेकिन यहाँ एक बात ज़रूर सोचनी है, घर वालों पर खर्च करेंगे मगर शरीयत के तरीके और बाउंड्री में रहकर। अब बंदा कहे मैं घर वालों पर खर्च कर रहा हूँ बच्चों की खुशी के लिए, हराम कामों के लिए, नाजायज़ कामों के लिए, तो इसका सवाब नहीं बल्कि इसका अजाब और गुनाह भी हो सकता है। तो हमें इस पर गौर करना है। अब बारी है दूसरे मदनी मुन्ने की। अपना नाम बताएंगे। मोहम्मद हसन रज़ा अत्तारी। मोहम्मद हसन रज़ा अत्तारी, जनाब आपने शेर कंप्लीट करना है। डर था कि इस्यां की सज़ा अब होगी यार रोज़े जज़ा। दी उनकी रहमत ने सदा ये भी नहीं वो भी क्या नहीं। बात है, दी उनकी रहमत ने सदा ये भी नहीं वो भी नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। डर था कि सिया की सजा कल होगी रोज़े जज़ा। डर था कि सिया की सजा कल होगी रोज़े जज़ा। दी उनकी रहमत ने सदा ये भी नहीं वो भी नहीं। क्या बात है, क्या शानदार शेर है कि हमें ये डर है कि हमें आज गुनाहों की सज़ा मिलेगी या क़यामत के दिन मिलेगी। मगर नबी पाक अलैहिस्सलाम शफ़ी रोज़े महशर हैं, अपने उम्मतियों पर कितने मेहरबान हैं। दी उनकी रहमत ने सदा, मेरे आका की रहमत ने फरमाया ये भी नहीं वो भी नहीं, आज भी कुछ नहीं होगा, क़यामत के दिन भी बख्शे जाओगे। अल्लाह नबी पाक अलैहिस्सलाम से सच्ची मोहब्बत अता फ़रमाए और अपने गुनाहों पर तौबा करना नसीब फ़रमाए। तीसरे मदनी मुन्ने, दोनों ने सही जवाब दे दिया है। आपसे सवाल ये है, बताइए कि बैतुल मुक़द्दस की तामीर किस नबी अलैहिस्सलाम ने करवाई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। आपने कहा हज़रत सैयदुना सुलेमान अलैहिस्सलाम। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है।
चलें, بیت المقدس وہ عظیم جگہ ہے جو مسلمانوں کا قبلہ اول اور اس کی تعمیر حضرت سلیمان علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے کروائی. کوئی بتائے گا کس کے ذریعے کروائی؟ مزدور کون تھے؟ ہاتھ اٹھائیں گے. ہاں چلیں بھائی، برابر والے مدنی منع کو دیں ذرا مائک. جنوں سے. جی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات سے تعمیر کروائی. دیکھیں اللہ کے نبیوں کا پاور، ان کی قدرت. اللہ نے یہ اختیار دیا کہ وہ جنوں سے مزدوری کرواتے تھے. اتنی اتھارٹی تھی، ان کی بات مانی جاتی تھی. تو اللہ والوں کی شان بہت نرالی ہوتی ہے. جی چوتھے مدنی منع، سب سے پہلے اسلامی بادشاہ کون ہیں؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اول ملوک اسلام ہیں. جی سب سے پہلے جو مسلمان بادشاہ، اسلامی بادشاہ گزرے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور ان کو خاص وصف حاصل تھا. کوئی بتائے گا؟ حضرت امیر معاویہ جو ہے نا، اتنی عظیم ہستی ہیں. آپ کاتب وحی بھی تھے. کاتب وحی کس کو کہتے ہیں؟ کہ جن صحابہ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وحی لکھنے کی ذمہ داری دی تھی. اتنا بھروسہ تھا نبی پاک کو ان پر کہ کاتب وحی کہلائے. پیارے آقا پر جو وحی نازل ہوتی تھی، چند صحابہ کی یہ ذمہ داری ہوتی تھی. تو حضرت امیر معاویہ ان میں شامل ہیں. ماشاءاللہ. پانچویں مدنی منع، چلیں جناب، رمضان المبارک کی فضیلت سے متعلق مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کیا فرماتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کو امت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر عذاب لانا مقصود ہوتا تو ان کو رمضان اور قل اللہ شریف ہرگز عنایت نہ فرماتا. جی کتنی شاندار بات ہے. یعنی یہ دو چیزیں کتنی مبارک ہیں کہ مولا علی فرماتے ہیں اگر اللہ کو اس امت کو عذاب دینا ہوتا تو انہیں رمضان اور سورہ اخلاص عطا نہ کرتا. یہ عطا کیا ہی اس لیے گیا ہے کہ ان کی مغفرت ہو جائے، یہ بخشے جائیں. کیا بات ہے رمضان کی، کیا بات ہے سورہ اخلاص کی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں بھائی، چھٹے اسلامی بھائی، چھوٹے اسلامی بھائی، جی نام بتائیں گے؟ محمد عبداللہ عطاری. عبداللہ بھائی کبھی آپ ادھر بیٹھتے ہو، کبھی آپ ادھر چلے جاتے ہو، آپ کی مرضی ہے. چلیں جناب عبداللہ بھائی سے شعر سنتے ہیں. شعر یہ ہے: مژدہ باد اے آسیوں ذات خدا غفار ہے. تخنیت اے مجرموں ذات خدا غفار ہے. ٹھیک کر لیجئے، آپ گڑبڑ کر رہے ہیں، مشورہ نہیں کر سکتے. اچھا چلیں اب دوبارہ پڑھیں. تخنیت اے مجرموں ذات خدا غفار. جی مژدہ باد آسیوں شاف شہ ابرار ہے، تہنیت مجرموں ذات خدا غفار ہے. جواب درست دے دیا ہے. مجدہ باد آسیوں ذات خدا، مجدہ باد آسیوں شاف مدنی منع رائٹ سائڈ پہ جتنے ہیں سب نے ہی صحیح جواب دے دیے ہیں. اب باری اس طرف کے مدنی منوں کی ہے. مائک کن کے پاس ہے؟ وہاں سے شروع کریں گے. چلیں ان کو مائک دے دیں بھائی. چلیں آپ کے پاس بھی آ گیا مائک، یہ لے لیں مائک. چلیں یہ والا مائک لے لیں. جنت البقیع میں تقریباً کتنے صحابہ کرام کے مزارات ہیں؟ پہلے اپنا نام بتائیں گے اور پھر جواب دیں گے. محمد احمد رضا عطاری. چلیں احمد رضا بتائیے جنت البقیع میں کتنے صحابہ کرام کے مزارات ہیں؟ جنت البقیع میں تقریباً 10,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے مزارات ہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اچھا آپ کو یہ بتائے گا مدنی منع کہ جب حجت الوداع کا موقع تھا، میرے آقا نے جو اپنی زندگی کا آخری حج فرمایا جس میں خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اس وقت کتنے صحابہ موجود تھے؟ ارے واہ، مدنی منع نے ہاتھ اٹھا لیا ہے. بتائیں بھائی، مائک دیجئے ان کو. دوسرا ہاں یہ والا مائک دیں. جی 1 لاکھ. چلیں آپ کہہ رہے 1 لاکھ اور زیادہ تھے. کوئی اور بتائے گا؟ 1 لاکھ کم و بیش 1,24,000 صحابہ کرام تھے حجت الوداع کے موقع پر. جنت البقیع میں کتنے؟ 10,000. 1,24,000 میں سے 10,000 نکالنے تو کتنے بچے؟ کوئی بتائے گا؟
1,14,000. ٹھیک ہے. اب یہ سوال میں نے کیوں کیا پتہ ہے؟ جب صحابہ کرام تو نبی پاک کے ساتھ ہوتے تھے نا, تو جنت البقیع میں صرف 10,000 کیوں ہیں؟ باقی کہاں گئے؟ 1,14,000 کہاں گئے؟ مدینہ کیوں چھوڑا انہوں نے؟ ان کا انتقال مدینہ میں کیوں نہیں ہوا؟ وہ جنت البقیع میں کیوں نہیں ہے؟ یہ سوال ہے نا. اور اس کا جواب بہت شاندار ہے, اور یہ مدنی چینل کے ناظرین کے لیے بھی بڑا شاندار جواب ہے کہ صحابہ کرام علیہم الرضوان نے مدینہ چھوڑا. مدینے والے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کئیوں نے صحبت بھی چھوڑی. کیوں؟ دین اسلام کے لیے, اسلام کو دنیا بھر میں پہنچانے کے لیے سفر کیا صحابہ کرام نے. بغداد میں کتنے مزارات ہیں, اردن میں کتنے مزارات ہیں, عرب کے کئی ملکوں میں مزارات ہیں, یہاں تک کہ بتایا جاتا ہے کہ چائنا کے اندر بھی صحابی رسول کا مزار ہے. یعنی یہ دنیا بھر میں پھیل گئے اور دنیا بھر میں جا کر اسلام کا پرچم اتنا بلند کیا. آج ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں, ہم مسلمان ہیں, یہ ہمارے صحابہ کی کوششیں ہیں. صحابہ کے بعد اولیاء کرام نے یہ کام کیا. خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز ہند آئے اور ان کے صدقے لاکھوں لوگوں نے اسلام قبول کیا. تو میرے مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین, یہ ہمارے لیے درس ہے کہ جو آج دعوت اسلامی مدنی قافلوں کے ذریعے دنیا بھر میں سنتوں کی خدمت کر رہی ہے, دین اسلام کا پیغام پہنچا رہی ہے, یہ صحابہ کا طریقہ ہے اور ہمیں اس طریقے پر عمل کرنا چاہیے. ان صحابہ نے مدینہ چھوڑ دیا دین اسلام کی خدمت کے لیے, ہم اپنا گھر تھوڑے دنوں کے لیے نہیں چھوڑتے. تو چلیں آپ بھی نیت کر لیں, مدنی چینل کے ناظرین بھی نیت کر لیں. آپ پہلے یہ نیت کر لیں, جب بڑے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ مدنی قافلوں میں خوب سفر کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ. چلیں جناب, اب باری ہے اس طرف سے دوسرے مدنی منع کی, اور آپ سے سوال یہ ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سر میں تیل کس طرح استعمال فرمایا کرتے؟ چلیں جناب. پہلے الٹی ہتھیلی پر, پھر دونوں ابروں پر, پھر دونوں آنکھوں پر. الٹی ہتھیلی پر کیا کرتے تھے یہ تو بتائیں نا. پہلے الٹی ہتھیلی پر تیل لگاتے تھے, تیل ڈالتے تھے. تیل ڈالتے تھے. ٹھیک ہے. پھر دونوں ابروں پر, پھر دونوں آنکھوں پر, پھر سر مبارک میں تیل لگاتے تھے. چلیں میں تھوڑا سا اس کا جواب آپ کا ہم درست مان لیتے ہیں, پریکٹیکل کر کے بتا دیتا ہوں مدنی چینل کے ناظرین. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تیل مبارک کو اپنی الٹی ہتھیلی پر ڈالتے, ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد اپنی سیدھی انگلی سے, شہادت کی انگلی سے, سیدھے ہاتھ سے اپنے دونوں ابروؤں پر, اب یہ دیکھیں یہاں پر پہلے سیدھے ابرو پر, پھر الٹے. بسم اللہ شریف پڑھ لیں جب بھی تیل لگائیں. اچھا تیل لگانا تو ہے, ٹائم اتنا ہی لگنا ہے, سنت کا ثواب مل جائے گا. تو ہتھیلی میں تیل ڈالا اور اپنی انگلی سے پہلے سیدھے ابرو پر, پھر الٹے ابرو پر, پھر سیدھے آنکھ کی جو پلکیں ہیں نا اس پر تیل, پھر دوسرے آنکھ کی اس پلک پر تیل لگانے کے بعد, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اب سر میں تیل لگانا ہے. تو سر میں بھی پہلے کوشش کریں دائیں طرف لگائیں, پھر بائیں طرف لگائیں. ماشاءاللہ داڑھی شریف ہے تو پھر داڑھی شریف پر لگائیں. تیل لگانے سے پہلے کیا پڑھیں گے؟ ہاں, بس ہر نیک اور جائز کام سے پہلے, اکرام والے کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے, اور انشاءاللہ اس کی برکت سے شیطان اس میں شامل نہیں ہوگا. بغیر بسم اللہ شریف لگائے تیل لگائیں گے تو شیطان بھی تیل ہمارا لگا رہا ہوگا, تو ہم کیوں لگانے دیں بھائی شیطان کو تیل؟ ٹھیک ہے, تو ہم اپنا تیل خود ہی لگائیں گے, شیطان کو نہیں لگانے دیں گے, اور سنت کے مطابق لگائیں گے. نیت کریں انشاءاللہ مدنی چینل کے ناظرین بھی اب آئندہ جب تیل لگائیں گے تو سنت کے مطابق لگائیں گے انشاءاللہ. چلیں جناب, آپ کوئی شعر سنائے گا اعلیٰ حضرت کا؟ میرے آقا کے مبارک بالوں پر تیل کا تذکرہ اعلیٰ حضرت اپنے ایک شعر میں کیا ہے. چلیں نعت خواں سے بھی سوال کر لیتے ہیں, نعت خواں اسلام پہ سنائیں گے. چلیں اشارہ دے دیتے ہیں نعت خواں کو. یہ مقطع ہے اعلیٰ حضرت کا جس میں نبی پاک کے سر اقدس پر مبارک تیل کا تذکرہ ہے. ہاں سنائیں اگر سنا سکتے ہیں تو. تھوڑا سا مدنی آزمائش نعت خواں کے ساتھ بھی کر لیا کریں گے کبھی کبھی. جی. تیل کی بوندیں ٹپکتی نہیں بالوں سے رضا, صبح عارض پہ لٹاتے ہیں ستارے گیسو. کیا بات. تیل کی بوندیں ٹپکتی نہیں بالوں سے رضا, صبح عارض پہ لٹاتے ہیں ستارے گیسو. کیا بات ہے. اعلیٰ حضرت بھی اعلیٰ حضرت ہے. نبی پاک کے بال مبارک پر جو تیل لگایا گیا اس کو بھی اپنے اشعار میں شامل کیا. ان سے بھی کیا خوبصورت استعارہ استعمال کیا. سبحان اللہ. تیسرے بدری منع. چلیں جناب, آپ سے سوال یہ ہے کہ ماہ رمضان میں ایک دن کا روزہ رکھنا کتنے روزوں سے افضل ہے؟ ماہ رمضان میں ایک دن کا روزہ رکھنا 1000 دن کے روزوں سے افضل ہے. اللہ اللہ. عام دنوں میں 1000 دن کے روزے رکھیں, ماہ رمضان کا ایک روزہ رکھیں. کیا بات ہے. ماہ رمضان کی 1000 دن کے روزوں سے افضل ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. چلیں جناب, اب باری پھر شعر کی ہے, اور آ گئے چھوٹے چھوٹے میٹھے میٹھے مدنی منع. چلیں جناب, نام بتائیں. محمد جنید رضا اتاری. جنید کی عمر میں بتاؤں گا, 9 سال ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے نا؟ بولو جواب درست ہے بھائی.
जवाब दुरुस्त है जवाब हाँ, अरे हाँ, कल तो आपसे एक सवाल किया गया था, जुनैद किसका नाम है, पूछ के आए, जी बताएं। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ये अल्लाह के बहुत बड़े वली थे। हज़रत जुनैद बगदादी औलिया के सरदार कहलाते हैं अपने ज़माने में, और आपका नाम उम्मीद है कि आपके वालिदैन ने उन्हीं के नाम पर रखा होगा। तो हमें भी अपने बच्चों के नाम औलिया किराम की निस्बत से, सहाबा की निस्बत से, अम्बिया की, अल्लाह वालों की निस्बत से रखें, ताकि हमारे बच्चों को उनकी बरकतें भी मिलें। और नाम रखने के बाद बच्चे को बताया करें कि बेटा आपका नाम इसलिए रखा था, ताकि फिर उस शख्सियत के बारे में उसको जानने का शौक़ भी हो और उनकी सीरत पर अमल करने का जज्बा भी बढ़े। चले जनाब, अब जुनैद से सवाल है, शेर सुनाना है। तू बेहिसाब बख्श के हैं बेशुमार जुर्म, देता हूँ वास्ता तुझे शाहे हिजाज का, देता हूँ वास्ता तुझे शाहे हिजाज का। जवाब दुरुस्त दे दिया है जी। नात ख्वाह इस्लाम में सुनाएंगे। तू बेहिसाब बख्श के बेशुमार जुर्म, देता हूँ तुझे वास्ता शाहे हिजाज का। क्या बात है, अल्लाह करीम इन मुबारक दिनों के सदके हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। चले जरा 10वें मदनी मुन्ने के पास, बल्कि 11वें मदनी मुन्ने के पास हम पहुंच गए। जी बेटा, नाम बताएंगे। मोहम्मद साद जमील अत्तारी। मोहम्मद साद जमील अत्तारी सल्लमहुल बारी। बताइए आदम सानी किस नबी को कहा जाता है? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आपने कहा, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। चले जनाब, आदम सानी क्यों कहा जाता है ये पता है आपको? इंशाल्लाह हमारा एक सच्चा वाक़या जब होगा ना, सिलसिला हमारा एक वाक़या भी होता है, तो इंशाल्लाह किसी वाक़ये में हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पूरी हिस्ट्री को, उनके वाक़ये को बयान करेंगे। अभी बताएं क्यों कहा जाता है आदम सानी। ज़रा माइक दे भाई, इनको माइक भिजवाएं यहाँ पर। चलें बताएं। दूसरे आदम। हाँ, आदम सानी का मतलब मैंने तर्जमा थोड़ी पूछा है भाई आपसे। आदम सानी कहा क्यों जाता है, वजह क्या है, ये बताएं आपको। चलें, ये वजह इंशाअल्लाह हम अपने एक सच्चा, अच्छा आप बताएंगे, बताएं भाई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ की थी कि मेरी कौम मेरा कहना नहीं मानती, इन पर अजाब नाजिल फरमा। जो अल्लाह का नाम लेवाते हो उनके साथ कश्ती में सवार हो गए, वो बच गए, बाकी सारे ज़मीन में से पानी फूट पड़ा और वो गर्क हो गए। हाँ, तो फिर ये आदम सानी क्यों कहलाए कि फिर इसके बाद थोड़े ही लोग रह गए, जो कश्ती में थे ना वही दुनिया में रहे, बाकी सारी दुनिया में जो लोग थे, जानवर थे, सब मर गए। अब जो कश्ती में ज़िंदगी थी वही बाकी बची थी, यूँ समझिए। मैं इंशाल्लाह उसको तफसील से बयान करूँगा। तो फिर दोबारा दुनिया में एक आबादी हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तो हमने वाक़या सुन लिया ना, फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उस कौम से जो कश्ती के लोग थे, फिर ये पूरी दुनिया आबाद हुई वंस अगेन। तो आदम सानी का मतलब है कि उनके ज़रिए एक बार फिर दुनिया को आबाद किया गया। तो ये दूसरे आदम हैं, हज़रत आदम, और फिर ये दूसरे आदम कहलाए, आदम सानी कहलाए। ठीक है, माशाल्लाह बहुत प्यारी आपकी मालूमात है, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आखिरी मदनी मुन्ने के पास हम जा रहे हैं जी। आखिरी सवाल, घर में दाखिल होते वक्त क्या पढ़ लिया जाए कि घर में लड़ाई झगड़ा ना हो? पहले तो नाम बताएंगे। मोहम्मद सुफियान अत्तारी। अरे सुफियान बेटा, अब ये जवाब दीजिए, घर में लड़ाई झगड़ा ना हो। बहुत लड़ते हैं हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को भी आज कुछ वजीफ़ा मिल जाएगा जी। बाद बुजुर्गों को देखा गया है कि घर में दाखिल, दिन की इब्तिदा में घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ लेते हैं। इससे घर में इत्तेफाक भी रहता है और रोज़ी में और रिस्क में क्या होती है? रिस्क में बरकत होती है। बरकत होती है। ठीक है ना। देखें, घर में इत्तेफाक भी रहता है, यानी झगड़ा भी नहीं होता, रोज़ी में बरकत भी रहती है। तरीका क्या बताया, अब मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। दिन की इब्तिदा में जब घर में दाखिल हों तो बिस्मिल्लाह शरीफ, कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ लें, तो इंशाल्लाह घर में इत्तेफाक भी रहेगा, झगड़ा भी नहीं होगा, रोज़ी में भी बरकत हो जाएगी। जवाब भी दुरुस्त दे दिया है। सब पढ़ने की भी नियत कर लें कि रोज़ाना घर में दाखिल होते वक्त ये पढ़ लेंगे इंशाल्लाह। जनाब कोई मुश्किल सवाल लाएं, वरना ये मदनी मुन्ने तो सारे ही सही जवाब दे रहे हैं, सारे ही नंबर पूरे पूरे ले रहे हैं। दिखाइए जनाब स्कोर बोर्ड क्या बता रहा है हमें, ताकि फिर उसके बाद हम अपने अगले सेगमेंट की तरफ चलें। सबने हासिल कर लिए हैं और आज शुजा के नुक्ते भी पूरे हैं।
تو اب ذرا آپ دیکھتے یہ ہیں کہ 12 مدنی بڈھے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. کل ایک سوال کیا تھا ہم نے مدنی چینل کے ناظرین سے. سوال یہ تھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک جسم پر جب شیطان نے تھوکا تھا تو اس مٹی سے کیا بنایا گیا تھا؟ انٹرسٹنگ کوسچن تھا, انٹرسٹنگ معلومات بھی تھی. اس سے کتا بنایا گیا, اور کل ہم نے اس کو تفصیل سے بیان کیا کہ کتے کی جو 3 خصلتیں ہیں وہ کس وجہ سے ہیں کہ وہ رات بھی جاگتا ہے, بندے کا دوست بھی بن جاتا ہے, پھر اسے کاٹ بھی لیتا ہے. تو ان تینوں کی وجوہات بھی بڑی دلچسپ تھیں. امید ہے کہ ہمارے ناظرین نے انجوائے بھی کیا ہوگا, سیکھا بھی ہوگا. آج ایک اور بہت ہی دلچسپ واقعہ لے کر ہم حاضر ہوئے ہیں, لیکن پہلے نام چند لوگوں نے نام بتائے. حالانکہ کمال یہ ہے, مجھے تو امید ہوتی ہے کہ بہت سارے نام آ جائیں گے. تو آپ سے ہم سوال ایسا نہیں کرتے کہ آپ نے کتاب سے ڈھونڈنا ہے, ہم جو بیان کر رہے ہیں اسی سے آپ سے سوال ہونا ہے. تو آپ نے اب غور سے ہمارا سچا واقعہ سننا ہے. بنت جاوید مدینہ العالیہ ملتان, بنت اقبال پاک پتن شریف, نبیل احمد اتاری لودھراں, علی حسن اتاری گجرانوالا, محمد اعظم رشید اختر آباد اوکاڑا, حیدر علی اتاری مرکز الاولیاء لاہور, بنت فیض محمد فاروق نگر لاڑکانہ, ام عبداللہ اتاریہ سانگھڑ مدنی منا, محمد عبداللہ اتاری باب المدینہ کراچی, محمد حمدان اتاریہ کمالیہ, ام عبداللہ اتاریہ باب المدینہ کراچی, احمد رضا اتاری ٹنڈو آدم, زین العابدین وہاڑی. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان سب میں سے کن کو تحفہ گھر تک بھجوایا جاتا ہے. محمد حمدان اتاریہ, یہ نام بھی بڑا یونیک ہے. یہ نام عموماً تو بچوں کا ہوتا ہے, بہرحال اس کی مجھے معنی نہیں پتا, اور کمالیہ سے ہیں. تو آپ تک انشاءاللہ یہ تحفہ پہنچایا جائے گا. آپ ہم تک جو ہے وہ اپنا ایڈریس بھجوائیں تاکہ پھر آپ کو تحفہ آپ کے گھر تک پہنچایا جائے. چلتے ہیں ہم ایک بہت خوبصورت دلچسپ اور سچے واقعے کی طرف. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام یہ اللہ کے نبی ہیں, ٹھیک ہے. اور حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کی دوستی تھی حضرت ملک الموت سے. حضرت ملک الموت کون ہے؟ جو روح قبض کرتے ہیں. ملک الموت کا معنی بھی یہ ہوتا ہے روح قبض کرنے والا فرشتہ, ٹھیک ہے. یعنی روح قبض کرنے والے فرشتے جو حضرت عزرائیل علیہ السلام ہے نا, وہ ساری دنیا میں جب بھی کوئی مرتا ہے, جس کا انتقال کا وقت ہوتا ہے, اس کی روح وہی قبض کرتے ہیں. اچھا, یہاں ایک بڑی خوبصورت بات بھی بتا دوں, عقیدہ بھی مضبوط ہوگا. نبی پاک کی یوں سمجھیے کہ مزید طاقت اور پیارے آقا کی شان بھی ذہن میں آئے گی. آپ کو اندازہ ہے روزانہ کتنے لوگ مرتے ہیں؟ ہر سیکنڈ دنیا سے لوگ جاتے ہیں نا. کوئی پاکستان میں مرتا ہے, کوئی امریکہ میں مرتا ہے, کوئی UK میں مرتا ہے, کوئی افریقہ میں مرتا ہے, لیکن ملک الموت سب جگہ پہنچ جاتے ہیں. اچھا, کہیں 100 آدمی ایک ساتھ مر جاتے ہیں, جہاز گر گیا, ٹرین ٹکرا گئی, ہوتا ہے نا ایسا, ایک ساتھ زلزلہ آ گیا, کئی ہزار لوگ مر جاتے ہیں. سب کی روح قبض کرنے ملک الموت کیسے پہنچ جاتے ہیں؟ کتنی سپیڈ ہے. ایک سیکنڈ میں یہاں کسی کا انتقال ہوا, اگلے سیکنڈ میں امریکہ میں ہوا, تیسرے سیکنڈ میں افریقہ میں ہوا, چوتھے سیکنڈ میں یورپ میں ہوا. اتنی سپیڈ. اچھا, ایک وقت میں شاید کئی 100 کئی ہزار لوگوں کے پاس پہنچنا پڑے. تو پتہ چلا کہ ملک الموت کی طاقت کتنی نرالی ہے, کتنے اسٹرانگ ہیں ان کی سپیڈ, اور ان کو یہ بھی اختیار حاصل ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں کئی لوگوں کے پاس پہنچ جائیں. تو یہ تو دنیا مانتی ہے نا کہ ہمارے آقا تو فرشتوں کے بھی آقا ہیں. نبی پاک تو رب کے حبیب ہے نا, سب کے آقا ہے نا. بعدز خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. نبی پاک اللہ کے بعد ساری مخلوق میں سب سے عرفہ اعلیٰ. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا, سب سے اولا و اعلیٰ سب سے بالا و اعلیٰ, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ, سب سے اعلیٰ ہیں. تو اب حضرت عزرائیل ملک الموت کے پاس اتنی پاور ہو, تو ملک الموت کے بھی جو آقا ہیں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, ان کے پاس کتنی پاور ہوگی. کیا نعرہ لگا ہے, کیسے سٹائل سے, او سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو بہرحال تو بس کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ وہ چیزیں جو یاد ہونی چاہیے کہ کوئی ہمارے دل میں کیسے شیطان وسوسہ ڈال دے کہ نبی پاک مدینہ پاک میں ہیں تو ہماری مدد کیسے فرمائیں گے, تو ہم کیسے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے قریب آئیں گے. نبی پاک تو سب کے آقا ہیں, جب چاہیں جدھر چاہیں تشریف لے جائیں, ساری دنیا ان کی, ٹھیک ہے. تو فرشتوں کے پاور دیکھ کر ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قوت, طاقت, اتھارٹی اور قدرت کا اندازہ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اچھا, یہ بات تو ہو گئی. اب ملک الموت کی دوستی تھی حضرت ادریس علیہ السلام سے. حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام نے ملک الموت سے کہا کہ مجھے موت کا مزہ چکھنا ہے, تھوڑی دیر کے لیے میری روح قبض کرو.
फिर वापस लौटा दो। मैं देखना चाहता हूँ कि मरने के बाद कैसा फ़ील होता है, मौत का मज़ा कैसा है। आप अल्लाह के नबी भी हैं और मलकुल मौत आपके क्लोज़ यूँ समझे दोस्त थे, तो उन्होंने उनकी रूह कब्ज़ की। थोड़ी देर के बाद उस रूह को वापस लौटा दिया, ठीक है। उसके बाद आपने फरमाया मुझे जहन्नम देखनी है, ताकि मुझे अल्लाह का खौफ हो और मैं देखूँ जहन्नम कैसी है। मलकुल मौत उन्हें जहन्नम में भी ले गए। वो जहन्नम का उन्हें तबकात को मुलाहिज़ा किया, अज़ाबात भी देख लिए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। फिर आप जन्नत में गए, कहा मुझे जन्नत देखनी है। जन्नत के दरवाज़े पर गए तो रिज़वान, जन्नत के जो दोज़ख के दरवाज़े पर दारोगा हैं उनका नाम है, वहाँ पर जो फ़रिश्ता है मालिक, क्या नाम है, जहन्नम के दरवाज़े पर जो यूँ समझिए जहन्नम के दरवाज़े के जो टेक केयर हैं या दारोगा हैं उनका नाम है हज़रत मालिक। क्या नाम है? ये याद रखने वाली बातें हैं। जन्नत के दरवाज़े पर जो दारोगा हैं, जो जन्नत के यूँ समझिए गेट को खोलना बंद करना जिनकी ज़िम्मेदारी है, वो हैं हज़रत रिज़वान। वो कौन है? आमिर अहले सुन्नत ने एक खूबसूरत शेर में कहा ना, रिज़वान तेरी जन्नत में सोज़ो गुदाज भी है इश्क में रुलाता सरकार का मदीना है। जो हज़रत रिज़वान से कई शायरों ने अपने कलाम में यूँ समझिए कि एक कलाम भी किया और उनका तज़किरा भी किया। तो बहरहाल हज़रत रिज़वान कहाँ के दारोगे हैं? हज़रत मालिक कहाँ के हैं? दोज़ख के, जहन्नम के। तो हज़रत रिज़वान से भी कहा हज़रत इदरीस ने कि दरवाज़ा खोलो, मुझे जन्नत देखनी। उन्होंने दरवाज़ा खोला, आप जन्नत में चले गए। अच्छा, मलकुल मौत जो हैं वो काफ़ी देर तक बाहर इंतज़ार करते रहे कि जन्नत से बाहर आएंगे, अभी आएंगे, अभी आएंगे, सैर ख़त्म होगी तो बाहर आएंगे, फिर लेके जाऊँगा दुनिया में। तो कहा हुज़ूर चलिए। कहा मैंने नहीं जाना जन्नत छोड़ के। अरे जन्नत छोड़ के नहीं जाना? तो आपने फरमाया मैं नहीं जाऊँगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। तो मैंने मौत का जायका चख लिया। थोड़ी देर के लिए तो मौत आई थी ना, उन्हें रूह कब्ज़ की गई थी, फिर लौटा दी। कब? फिर जन्नत में दाखिल होने के लिए अल्लाह ने दूसरी शर्त ये लगाई, भाई जन्नत में जाने के लिए दो चीज़ें हैं। एक तो इंसान दुनिया से जाएगा तो जन्नत में जाएगा ना, पहले मौत आएगी, फिर वो जहन्नम से गुजरेगा। हर शख्स ने पुल सिरात से गुजरना है। जो जहन्नमी होंगे, अल्लाह जिनसे नाराज़ होगा, वो तो कट कट कर जहन्नम में ही गिर जाएंगे। जो पुल सिरात पार कर जाएंगे, अल्लाह राज़ी होगा, ईमान के साथ दुनिया से गए होंगे, तो वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। तो हज़रत इदरीस फरमाते हैं कि मुझे थोड़ी देर के लिए मौत भी आई, क्योंकि मैंने मौत का मज़ा भी चख लिया। फिर अल्लाह ने दूसरी शर्त लगाई है जहन्नम से गुजरना होगा, तो मैं जहन्नम से भी गुजर कर आया हूँ। जहन्नम में भी तो गए ना, थोड़ी देर के लिए जहन्नम का भी दीदार, मतलब जहन्नम को भी देख कर आया, उसके मामलात देखे। फरमाया फिर अल्लाह का ये उसूल है वमा हुम मिनहा बिमुखरजीन, अल्लाह फरमाता है जन्नत वालों को जन्नत से नहीं निकाला जाएगा। जो एक बार जन्नत में चला जाए ना, वो फिर जन्नत से बाहर नहीं निकाला जाएगा। जन्नत ऐसी शानदार जगह है, एक बार इंशाल्लाह हमारा दाखिला हो गया नबी पाक के पीछे पीछे, फिर हमेशा जन्नत में रहेंगे इंशाल्लाह। हम कुरान कहता है हम फीहा खालिदून, हमेशा हमेशा रहेंगे। तो आपने फरमाया तीन उसूल हैं, मौत भी आ गई, जहन्नम से भी गुजर गया और जन्नत में आ गया, तो रब ने दाखिल बाहर नहीं निकालना। अब मलकुल मौत जो हैं वो एक तरह से ज़ाहिर है उनके लिए तो अजीब मामला हो गया कि जन्नत से बाहर ही नहीं आ रहे। तो अब अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया मेरे बंदे इदरीस ने ये सारे काम मेरी मर्ज़ी से किए हैं, इन्हें यहीं रहने दो। हज़रत इदरीस फिर जन्नत ही में रह गए। आप आज आसमानों पर एक रिवायत के मुताबिक और एक रिवायत के मुताबिक जन्नत में आज भी मौजूद हैं, और अभी से यूँ समझिए कि मतलब उस ज़माने से ही आप जन्नत में मौजूद हैं। तो अब यूँ कहा जाता है कि चार अंबिया ऐसे, ये गौर करने वाली बात है कि जो ज़ाहिरी हयात के साथ इस दुनिया में यानी यहाँ मौजूद हैं, इसमें दो आसमानों पर हैं और दो ज़मीन पर हैं। आसमान पर दो अंबिया कौन से हैं? हज़रत एक कौन से हो गए? हज़रत इदरीस हो गए, और दूसरे हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। ठीक है, हज़रत ईसा तशरीफ़ लाएंगे, क़यामत से पहले आएंगे इंशाल्लाह। कि फिर किसी सच्चे वाक़ये में आपको ये वाक़या भी सुनाऊंगा और इंशाल्लाह वो जगह भी दिखाऊंगा कि जिस जगह आएंगे, हदीसों में वो जगह भी पता है कि कहाँ आसमान से उतरेंगे, वो जगह आज भी दुनिया में मौजूद है। और एक और मज़े की बात बताऊँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उस जगह की ज़ियारत भी की है, और मदनी चैनल के नाज़रीन को भी ज़ियारत कराएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, कि वो कौन सी जगह है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतरेंगे क़यामत से पहले। तो अब दो अंबिया आसमानों पर है, वो कौन से हैं? वेरी गुड, माशाअल्लाह। दो अंबिया जो ज़मीन पर मौजूद हैं, जी हाँ, ज़ाहिरी तौर पे हयात के साथ मौजूद हैं, वो हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम
اور حضرت الیاس علیہ السلام. ویری گڈ ماشاءاللہ. اچھا حضرت خضر اور حضرت الیاس سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ ہاں، ایک جگہ ان کے ساتھ روزے رکھے جا سکتے ہیں اور ایک جگہ ان کے ساتھ حج بھی کیا جا سکتا ہے. یہ کیسے؟ کہ کتابوں میں یہ لکھا کہ حضرت الیاس اور حضرت خضر ہر سال رمضان کے روزے بیت المقدس میں گزارتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. اور ہر سال حج کرنے میدان عرفات میں حضرت خضر اور حضرت الیاس وہاں تشریف لاتے ہیں. تو جتنے حاجی حج کرتے ہیں نا عرفات میں، ان کے ساتھ ہوتے ہیں حضرت خضر حضرت الیاس. اور دو نبیوں کے ساتھ حج کرنے کا موقع ملتا ہے حاجیوں کو عرفات کے میدان میں. اللہ مجھے اور آپ کو اسی سال عرفات کے میدان میں حج کے دن پہنچنا نصیب فرمائے. تو یہ وہ چیزیں بیٹا جو ہمیں پتہ ہونی چاہیے. تو آج ہم نے حضرت ادریس علیہ السلام کا واقعہ بھی سنا کہ وہ کیسے جنت میں داخل ہوئے اور آج بھی وہ جنت میں ہیں. اور 4 انبیاء کے بارے میں بھی جانا کہ 2 آسمانوں پر 2 زمینوں پر موجود ہیں. اور پھر ہم نے یہ بھی جانا کہ وہ کہاں حج کرتے ہیں اور کہاں روزے رکھتے ہیں. چلے بدری چینل کے ناظرین، آپ کا سوال تیار ہو گیا ہے. آپ کا سوال یہ ہے کہ آپ نے یہ بتانا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام رمضان کے روزے کہاں رکھتے ہیں. ہر سال ماہ رمضان کے روزے کہاں رکھتے ہیں، کس جگہ وہاں موجود ہوتے ہیں رمضان کے دنوں میں، آپ نے یہ بتانا ہے. تو انشاءاللہ کل آپ سے انشاءاللہ آپ کے صحیح جواب کو لیں گے، قرآن دازی کریں گے. مدنی منی کی بتایا جا رہا ہے کال ہے، وہ شامل کرتے ہیں، پھر اجازت چاہیں گے. جی. میرا نام گل فاطمہ اطاریہ ہے. میں گجرانوالہ پنجاب سے عرض کر رہی ہوں. میٹھے اسلامی بھائی، اب مدنی آزمائش عبدالحبیب انکل کا سلسلہ مدنی آزمائش بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ مدنی آزمائش میں جتنے بھی ملنے ہیں اور عبدالحبیب بھائی کو شاد و آباد رکھے. آمین آمین. چلو بھائی، آپ کو بھی دعائیں ملنا شروع ہو گئی ہیں ماشاءاللہ. چلیں کل انشاءاللہ اور مدنی منع اور مدنی منیوں کی کال شامل کریں گے. ہمیں اجازت دیجیے. جی، اسکور بورڈ ایک بار فائنل دیکھتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے مدنی چل کے ناظرین سے اجازت چاہیں گے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. احمد رضا سے لے کر کاشف اتاری بن امین تک سب کے سب مدنی منوں کے 6 نمبر ہیں. 3 دن ہو چکے ہیں، سب کے صحیح جواب ہیں. دیکھنا یہ ہے یہ مقابلہ کب تک اور کس طرح جاتا ہے.